بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. محترم حضرات اور خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالی کی ذات میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادت اور بندگی، اور میری اور آپ کی ہر ایک دعا اور مناجات، اور میری اور آپ کی ہر ایک عبادت کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی ہی میں ہماری اور آپ کی دنیا کا خیر ہے، جس کی بندگی ہی دنیا کے شرور اور فتن، ہر قسم کے نقصانات اور مشکلات سے نجات دلانے کا ذریعہ ہے، اور جس کی بندگی ہی آخرت میں کامیابی اور کامرانی کی ضمانت ہے، جو اپنے بندوں کو، جو اس کی عبادت کرنے والے بندے ہوں، جہنم سے نجات دیتا ہے اور جنت میں داخلہ دیتا ہے، جو اپنے بندوں کو دنیا میں آزماتا ہے لیکن آزمائش کے بقدر نہیں بلکہ فضل کے درجے میں ان کی آزمائش سے زیادہ نوازتا ہے، جس کے ہر فیصلے کا ہماری اور آپ کی زندگی پر پورا پورا اختیار ہے، اور وہ جو بھی فیصلے کرتا ہے ہماری اور آپ کی بہتری کے لیے کرتا ہے اگر ہم اس کی بندگی کے تقاضوں کو سمجھ پائیں اور اس کو پورا کر پائیں. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے وہ دین دے کر بھیجا جو دین خوشی میں بھی ہماری رہنمائی کرتا ہے، مشکلات میں بھی ہمارے سامنے راستوں کو روشن کرتا ہے. وہ نبی جنہوں نے اپنی زندگی میں بڑی سے بڑی مشکل جھیل کر بھی اللہ تبارک و تعالی کی بندگی کے تقاضوں کو پورا کیا، اور اپنی امت کے سامنے مثالی نمونہ اور انتہائی اعلیٰ نمونہ پیش فرمایا کہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنا، یہی ہماری اور آپ کی زندگی ہے. وہ نبی جنہوں نے اپنی زندگی سے سب سے عظیم سبق یہ دیا کہ ہمارا کمال بندگی ہے، چاہے وہ خوشی میں ہو کہ غم میں ہو، ہماری اور آپ کی آسانیوں میں ہو کہ تنگی میں ہو، ہماری اور آپ کی خوشحالی میں ہو کہ مشکلات میں ہو. وہ نبی جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ بن کر ایسا غیر معمولی نمونہ پیش فرمایا کہ رہتی دنیا تک بندے بندگی کا نمونہ پیش کرنے میں آپ کو رہنما بنا کر ہر مشکل سے مشکل وقت میں بھی اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس کی خوشنودی کا راستہ تلاش سکتے ہیں اور اس راستے پہ چل سکتے ہیں اور بالآخر اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی حاصل کر سکتے ہیں. حاضرین گرامی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو جو اذکار سکھائے ہیں، ان اذکار میں سے ایک بڑا ہی عظیم ذکر ہے جسے لا حول ولا قوة الا باللہ، یا لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم کہتے ہیں. نبی علیہ السلام نے یہ ذکر مستقل صرف لا حول ولا قوة الا باللہ یا لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، مستقل بھی اللہ کے نبی نے الگ الگ اوقات یا مناسبتوں سے سکھایا،
اور وہی نبی علیہ السلام نے کسی دوسری عبادت کا جز بنا کر، دوسرے اذکار بنا کر ہم اور آپ کو یہ ذکر بہت مقرر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلایا بتلایا۔ اس وقت میرے پاس اتنی گنجائش نہیں کہ میں آپ کے سامنے ان تمام مقامات کا تذکرہ کروں کہ نبی علیہ السلام نے لا حول ولا قوة الا باللہ اس عظیم ذکر کا اہتمام کس کس جگہ کیا جائے، کہاں کہاں کرنے کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو طریقہ سکھلایا اور بتلایا۔ لیکن میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے آج اس ذکر کے حوالے سے کچھ ایسی باتیں رکھنا چاہتا ہوں جو ہم سب کے حسب حال ہیں، جو ہمارے حالات سے بڑی گہری مناسبت رکھتی ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے تو اس کلیمے کے بہت سارے فضائل بیان فرمائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، صحیح بخاری و مسلم کی روایت میں ہے کہ نبی علیہ السلام نے حضرت ابو موسیٰ سے کہا کہ الا ادلک علی کنز من کنوز الجنہ، اے عبداللہ ابن قیس یعنی ابو موسیٰ اشعری، کیا میں تمہیں جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ نہ بتاؤں؟ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا بلا یا رسول اللہ، اللہ کے رسول بالکل سکھلائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی الفاظ سکھلائے، کہا لا حول ولا قوة الا باللہ کنز من کنوز الجنہ، یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ مفسرین شارحین حدیث نے اس حدیث کی شرح میں اس کا مفہوم یہ لکھا ہے کہ جو بندہ ان کلمات کو پڑھ کر ان کے مفہوم کا اعتقاد یعنی ان پر عقیدہ رکھتا ہے، ان پر ایمان رکھتا ہے، اس آدمی کو اللہ تعالی جنت میں داخلہ بھی دیتے ہیں اور جنت میں اللہ تعالی خزانے سے مالا مال کرتے ہیں۔ اس کے انعام میں بندے کو جنت میں داخلہ اور جنت میں داخلے کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جنت میں خزانے سے نوازا جائے گا، اور جو خزانے دیے جائیں گے ان میں خاص لا حول ولا قوة الا باللہ بھی ہوگا۔ صحیح بخاری و مسلم کی اس روایت کے علاوہ اگر ہم اس حدیث کے فضائل تلاش کرنا چاہیں تو امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مسند کے اندر ایک روایت یہ بھی نقل کی ہے، حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام جس وقت معراج پر تشریف لے گئے، حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ نبی علیہ السلام تشریف لے جا رہے ہیں، ابراہیم علیہ السلام کے پاس سے گزر ہوا تو ابراہیم علیہ السلام نے حضرت جبرائیل سے پوچھا کہ جبرائیل آپ کے ساتھ کون ہیں؟ جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ میرے ساتھ محمد ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ مر امتک، اے محمد آپ اپنی امت کو حکم دیجئے کہ وہ جنت میں زیادہ سے زیادہ پودے لگائیں، زیادہ سے زیادہ شجر کاری کریں، زیادہ سے زیادہ جنت میں اپنے لیے درخت لگائیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ یہ غراس الجنہ جنت کے اندر یہ پودے کیا ہیں؟ نبی علیہ السلام نے جیسے بتایا لا حول ولا قوة الا باللہ، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلایا، کہا کہ یہ لا حول ولا قوة الا باللہ جس قدر زیادہ پڑھتے جائیں گے اسی قدر زیادہ جنت میں آپ کے درخت لگتے چلے جائیں گے۔ جنت کا معنی ہی باغیچہ ہے، آپ کے درخت جتنے زیادہ لگاتے جائیں گے آپ کی جنت اسی قدر وسیع ہوتی چلی جائے گی۔ یہ لا حول ولا قوة الا باللہ اتنا بڑا خزینہ، اتنا بڑا خزانہ ہے۔ قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے باقیات صالحات، باقی رہ جانے والی نیکیوں کو اختیار کرنے کا اور ان کی حفاظت کرنے کا حکم دیا ہے۔ مفسرین کرام نے متعدد صحابہ سے نقل کیا ہے کہ باقیات صالحات سے مراد جو پاکیزہ کلمات ہیں ان میں لا حول ولا قوة الا باللہ بھی ہے۔ نبی علیہ السلام کی اگر احادیث کا جائزہ لیتے جائیں، بڑی فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لا حول ولا قوة الا باللہ کی بیان فرمائی ہے۔ ظاہر بات ہے کسی کلمے کو نبی علیہ السلام اس قدر زیادہ مقرر سکھلائیں، بار بار سکھلائیں، الگ الگ ذکر میں دہرائیں، الگ الگ مناسبتوں سے پڑھنے کی ترغیب دلائیں،
اور اس کے پڑھنے پر فضیلتیں بھی الگ الگ قسم کی بیان کریں تو اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ اس کلمے کی انسانی زندگی میں بہت زیادہ ضرورت ہے. اس کلمے کا یا اس جملے کا انسانی زندگی سے بڑا گہرا رشتہ ہے. اسی لیے تو نبی علیہ السلام بار بار اس کی ترغیب دلا رہے ہیں. اور آج ہم اور آپ اس حقیقت کو سن لیں کہ ہم عبادت اللہ تعالیٰ کی کرتے ہیں, وہ اللہ تعالیٰ کا حق ہے, لیکن اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے, وہ عبادت ہماری ضرورت ہے. بالکل اسی طرح یہ لا حول ولا قوة الا باللہ کے پاکیزہ کلمات ہیں جو نبی علیہ السلام نے ہم اور آپ کو الگ الگ مناسبتوں سے پڑھنے کی ترغیب دلائی ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم اور آپ کو اس کی بڑی شدید ضرورت ہے, اور ہماری اور آپ کی زندگی کے معاملات, ہماری اور آپ کی زندگی کے معمولات, ہماری اور آپ کی صبح و شام, ہماری اور آپ کی زندگی کا خوشی و غم, ہماری اور آپ کی زندگی کا خیر و شر, ہماری اور آپ کی زندگی کے دن اور رات, ہماری اور آپ کی زندگی کا بھلا اور برا, ہماری اور آپ کی زندگی کا نفع و نقصان, غرض یہ کہ ہماری زندگی کے سارے معاملات سے اس ذکر کا بڑا گہرا تعلق ہے. اور آج جن حالات سے ہم اور آپ گزر رہے ہیں, ان حالات میں ان کلمات کے معنی و مفہوم کو سمجھ کر ان سے سبق لینا آج میری اور آپ کی زندگی کا بڑی اہم ضرورت ہے, میری اور آپ کی زندگی کا بڑا ہی اہم مطلوب اور مقصود ہے. حاضرین گرامی, یہ کیا کلمات ہیں؟ لا حول ولا قوة الا باللہ کا مفہوم کیا ہے؟ ہمارے سماج میں, عرف عام میں ہم نے کئی جگہ دیکھا, ہمارے اپنے علاقے میں تو ہم نے بکثرت دیکھا ہے کہ لوگ لا حول پڑھنا ایک اصطلاح کے طور پر استعمال کرتے ہیں, لیکن یہ کس جگہ پر استعمال کرتے ہیں؟ کوئی ناپسندیدہ چیز دیکھ لی, کسی کی زبان سے کوئی غلط تذکرہ سن لیا, کوئی غلط بات سن لی, تو لوگ کہتے ہیں لا حول پڑھ اور اس کو اس کے حال پہ چھوڑ, تو آگے بڑھ جا. یاد رکھو, یہ کلمہ لا حول ولا قوة الا باللہ صرف کسی برے وقت میں کسی آدمی کو ڈانٹنے ڈپٹنے کے لیے استعمال ہونے والا کلمہ نہیں, یہ تو کامل عبادت ہے. اس میں عبادت کے سارے درجے پائے جاتے ہیں. شارحین حدیث نے, امام نووی وغیرہ نے لکھا ہے کہ اس کلمے کی فضیلت یہ ہے کہ بندہ جب یہ کلمات پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی توحید کی تینوں قسموں کا اعتراف کرتا ہے, وہ اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کو بھی مان رہا ہے, وہ اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کو بھی مان رہا ہے, وہ اللہ تعالیٰ کی الوہیت کو بھی مان رہا ہے. ربوبیت کیا ہے؟ ہمارے خیر و شر کا, نفع و نقصان کا, ہماری اور آپ کی زندگی کے سارے معاملات کا مالک و مختار ہمارا رب صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. اور الوہیت کیا ہے؟ الوہیت یہ ہے کہ ہم اپنے سارے معاملات میں صرف اور صرف اسی کی طرف متوجہ ہوتے ہیں, یکسو ہوتے ہیں, اپنے آپ کو اسی کے حوالے کر دیتے ہیں. اور اسماء و صفات کیا ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی ان اعلیٰ صفات, اللہ تعالیٰ کے ان عظیم اسماء حسنہ کا اعتراف ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت, اس کی بزرگی, اس کی بڑائی, اس کی کبریائی, اس کا جلال اور اس کے اپنے جمال کو بتانے والے اسماء اور صفات, ان کا اقرار ہے. شارحین نے لکھا ہے کہ لا حول ولا قوة الا باللہ کا اعتراف کرنے والا بندہ دراصل اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے توحید کامل کا اقرار کرتا ہے. اور دوسرے الفاظ میں یوں کہیے کہ بندہ اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ میں خود سپردگی کے لیے تیرے سامنے آیا ہوں, میں اپنے آپ کو, اپنے سارے معاملات کو تیرے حوالے کر رہا ہوں, اس لیے کہ میرا ایمان ہے کہ میرا ذرے ذرے کا مالک تو ہے, میرے نفع و نقصان کا مالک تو ہے, میرے خیر و شر کا مالک تو ہے, میرا جو کچھ ہے وہ تیرے حوالے ہے, تیرے ہی مرضی سے چلتا ہے, تیرے ہی حکم سے چلتا ہے, میں تیرے حوالے, میرے سارے معاملات تیرے حوالے. بندہ کامل خود سپردگی کرتا ہے. یہ وہ عظیم کلمات ہیں جو کلمات اس حقیقت پر دلالت کرتے ہیں. حاضرین گرامی, اتنی عظیم دعا کا میری اور آپ کی زندگی سے گہرا تعلق کیسے ہے؟ ان الفاظ پہ اگر آپ غور کریں جو ابھی میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے, ہم اور آپ بڑی آسانی کے ساتھ سمجھ سکتے ہیں. اور آج کے حالات میں بالخصوص میں آپ کے سامنے اس دعا کا جو مفہوم ہے, اس کا جو معنی ہے, اس کے تناظر میں دو تین اہم باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. سب سے پہلی بات, ہم اور آپ جب لا حول ولا قوة الا باللہ کی یہ کلمات یاد کر رہے ہیں,
ایک دوسرے کو اس کی یاد دہانی کر رہے ہیں، کروا رہے ہیں اور پڑھنے پڑھانے کی ترغیب دلا رہے ہیں، تو ہم اور آپ کو سب سے پہلے جو چیز یاد رکھنی چاہیے وہ یہ کہ ہم بڑے خوش تھے، آج ذرا پریشان ہیں، ہم بڑے آزاد تھے، آج ذرا قیدی بن گئے ہیں، ہمارے کاروبار پھل رہے تھے، پھول رہے تھے، آج سکڑ گئے ہیں، ہمارے چلنے پھرنے پر کوئی پابندی نہیں تھی، آج ایک ایک قدم پھونک پھونک کر رکھنا پڑ رہا ہے، وہ جو آزادی اور خیر کا حال تھا اس حال سے یہ تنگی اور پریشانی کے حال میں اگر آئے ہیں، یہ کسی کا کرتا دھرتا اس کا کرنے والا دھرنے والا کوئی نہیں ہے، چاہے آپ دنیا کے ظاہری اسباب میں اس کو کسی کی کارستانی کہیں، کسی کی سازش کہیں، لیکن اصل مالک رب ذوالجلال ہے، یہ رب کا فیصلہ ہے کہ اس نے ہمیں اس حالت تک پہنچایا۔ آج اگر ہم یہاں کھڑے ہیں، جس صورت حال سے بھی دو چار ہیں، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم ہی کے سے یہاں پہنچے ہیں، رب کی مرضی کے بغیر کوئی پتہ زمین میں حرکت نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ کی اجازت کے بغیر یہاں کوئی چیز اپنی مرضی سے نہیں ہٹ سکتی، اور دنیا کی اتنی بڑی تبدیلی بھی اگر آئی ہے تو محض اسی کے حکم سے آئی ہے، اسی کی اجازت سے آئی ہے۔ سب سے پہلے ہم اور آپ اس حقیقت پر اپنے ایمان کو مضبوط کریں، اس پر اگر ہم اپنے ایمان کو مضبوط کریں گے تو کیا ہوگا، ہم اور آپ پر یہاں سے بندگی کے دروازے کھولیں گے، ہماری زبانیں شکایت کم کریں گی، تقدیر کا فیصلہ سمجھ کر اسے منظور کریں گی، ہماری زبانیں شکایت میں وقت ضائع کرنے کے بجائے اس صورت حال میں اللہ تعالیٰ کی بندگی کا راستہ کیا ہوتا وہ تلاش کرنے کی کوشش کریں گے، سب سے پہلے اس حقیقت کو پہچانیں گے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی تقدیر کا فیصلہ ہے، تبھی ہم اور آپ پر بندگی کے حقیقی دروازے کھلیں گے اور یہاں سے ہم اپنی بہتر شروعات کر پائیں گے۔ ایک بات کہ ہم اور آپ اس حقیقت کو یاد رکھیں کہ ان حالات کو بدل کر یہاں تک لانے والا اگر کوئی ہے وہ رب ذوالجلال ہے، اسی کے حکم سے جو کچھ ہوتا ہے ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالی ہی آسمان و زمین کا مالک ہے، آسمان و زمین کے جملہ معاملات پہ اختیار رکھنے والا بھی صرف اور صرف وہی ہے، اس کے علاوہ کسی اور کی مرضی نہیں، کسی اور کا حکم نہیں، کسی اور کا تصرف نہیں، کسی اور کی تدبیر نہیں، وہی ہے۔ ہمارے اس ایمان کو ہم تازہ کریں تو سب سے پہلے ایمان کو مضبوطی ملے گی اور دوسرے نمبر پر بندگی کے دروازے ہم اور آپ پر کھلیں گے، اور دوسری بات یہ ہوگی کہ ہم اور آپ اس وقت بڑے عجیب قسم کی صورتحال سے گزر رہے ہیں، آپ یقین کریں ہر سچے مسلمان کے دل میں ایک قسم کی تکلیف کا احساس ہے کہ ماہ رمضان ہے لیکن ہم اور آپ مسجدوں سے دور ہیں، نماز تراویح کا وہ جو سکون لوگوں کو مسجدوں میں ملا کرتا تھا اب گھروں کے اندر ملتا نظر نہیں آتا ہے، لوگ بہت ساری محرومیوں کے احساس میں جی رہے ہیں، لیکن اگر ہم نے اسی لا حول ولا قوت الا باللہ ان کلمات کی حقیقت کو یاد رکھا تو یہ کلمات مجھ کو اور آپ کو یاد دلاتے ہیں کہ ان حالات میں بھی ہمیں بندگی کا امتحان دینا تھا، آج حالات بدل کر اللہ تعالی ہمارا اور آپ کا امتحان لے رہے ہیں، تو پھر اس میں بھی ہم اور آپ کو بندگی کے تقاضوں کو پورا کرنا چاہیے۔ بات ذرا سا دور ہٹے گی لیکن میں یاد دلانا چاہوں گا کہ یہ سچ ہے کہ ہم میں سے بہت سارے لوگ قرآن کے حافظ نہیں ہیں یا قرآن کے اچھے پڑھنے والے نہیں، رفتار سے روانی سے پڑھنے والے نہیں ہیں، جس کی وجہ سے نماز تراویح میں مشکل آ رہی ہے۔ آپ کے سامنے حالانکہ یہ مسئلہ ذکر کیا گیا کہ حضرت ذکوان جو مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے امام تھے، وہ مصحف لے کر امامت کرتے تھے، ان کے پیچھے مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھتی تھی، اگر ضرورت ہو تو ایسے پڑھا جا سکتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی لوگوں کی طرف سے ایک عام مزاج، ایک عام شکایت یہی سننے کو مل رہی ہے کہ عبادت کا وہ ماحول ہماری زندگی میں نہیں۔ میں آج آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ لا حول ولا قوت الا باللہ کا یہ بھی سبق ہے کہ ان بدلے حالات میں بھی اللہ تعالیٰ کی بندگی کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کر لے جانا یہ میرا اور آپ کا اصل امتحان ہو رہا ہے۔ یہ سچ ہے کہ آپ ہو سکتا ہے لمبا قیام نہیں کر پا رہے ہوں گے، لیکن لمبے سجدے کرنے سے تو کوئی آپ کو روک نہیں سکتا، آپ کو لمبا رکوع کرنے سے تو کوئی روک نہیں سکتا، آپ اپنے تشہد کے اندر مسنون دعاؤں کے علاوہ مزید دعائیں کرنے کا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امکان رکھا ہے، سلام سے پہلے پہلے دعائیں کرنے، اس میں تو آپ اپنے تشہد کو لمبا بھی کر سکتے ہیں،
آپ اگر یہ طے کریں کہ ہم اس حالت میں بھی اللہ تعالیٰ کی بندگی کریں گے، یقین مانے مسجدوں سے دور رہ کر بھی بڑی بندگی ہم اور آپ کر سکتے ہیں، اور اصل میں یہ ہمارا اور آپ کا امتحان بھی ہے. لا حول ولا قوة الا باللہ، اس کے معنی اور مفہوم کو اگر ہم سمجھیں گے تو پھر ہمیں اس حقیقت کو سمجھنا آسان ہو جائے گا. کیا معنی ہے لا حول ولا قوة الا باللہ کا؟ لا حول، حول کہتے ہیں ایک حالت سے دوسری حالت میں منتقل ہونا، تحویل کہتے ہیں بدلنا، پلٹنا، ایک حالت سے دوسری حالت میں منتقل ہونا، ایک حالت کو بدل کر دوسری حالت لانا یا کسی بھی چیز کو پلٹ دینا. ولا قوت، قوت کے معنی قوت ہیں. لا حول ولا قوہ، ہمارے حالات میں سے ہمارے حالات کو بدلنا اور حالات کے بدلنے پہ اختیار رکھنا، قوت رکھنا. الا باللہ، کسی کے پاس نہیں مگر اللہ تبارک و تعالی ہی ہے جو ان سارے معاملات میں اختیار رکھتا ہے. میں اگر اپنی مرضی سے بھی کسی معاملے کو آگے پیچھے کرنا چاہتا ہوں تو میری اپنی قوت بھی قوت نہیں اگر اللہ تعالی قوت عطا نہ کرے. اور دنیا میں کوئی بھی کسی حالت کو بدلنا چاہے، اب اتنی بڑی وبا کا مقابلہ دنیا والے کر رہے ہیں، اتنی بڑی، لوگ کہہ رہے ہیں کہ فلاں نے کانسپریسی کی، فلاں نے یہ حالات پیدا کیے، ان کی مرضی سے کچھ نہیں ہوا، یہ اللہ تبارک و تعالی کی مرضی کے بعد ہوا. ان کی مرضی تھی کہ نہیں تھی، اس سے زیادہ اہم یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی مرضی ہی سے سب کچھ ہوا ہے. تو یہ دعا مجھ کو اور آپ کو یہ سبق یاد دلاتی ہے کہ ہمارے حالات اگر بدلے ہیں تو یہ اللہ کے حکم سے بدلے ہیں. اس میں اللہ تعالیٰ کی بندگی کے راستے تلاش کرو، ان حالات میں بھی اللہ تعالیٰ کی بندگی کے راستے تلاش کرو، بندگی کرو. یہی میری اور آپ کی زندگی کے سامنے، میرے اور آپ کے سامنے ان حالات کا سب سے خاص پیغام ہے. اور اسی دعا کا ایک اور پیغام یہ بھی ہے کہ لا حول ولا قوة الا باللہ، ان حالات کو بدل کر ہم سدھار کی طرف جانا چاہتے ہیں، ہم اس قید سے نکل کے آزادی کی طرف جانا چاہتے ہیں، اس وبا کے اثر سے نکل کر صحت کے ماحول میں، صحت اور تندرستی کے ماحول میں جانا چاہتے ہیں. کاروبار ٹھپ پڑ گئے ہیں، پھر سے ہم ان کو بڑھتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، ترقی کرتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں. ہماری زندگی رک سی گئی ہے، اگر ہم پھر سے اسے اپنی رفتار پہ دیکھنا چاہتے ہیں تو اگر اس کو کوئی بدل سکتا ہے تو وہ اللہ تبارک و تعالی ہی ہے. لا حول ولا قوة الا باللہ، ہم لاکھ کوشش کر لیں، اللہ کی مرضی نہ ہو تو ہمارے حالات کوئی سدھار نہیں سکتا. میں آپ کو بتانا چاہوں گا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اذان کا جواب سکھلایا ہم اور آپ کو. اس اذان کے جواب میں نبی علیہ السلام نے اذان کے کلمات کا جوں کا تو جواب دیتے رہنے کی تعلیم دی، لیکن جب بات آئی حی علی الصلاح حی علی الفلاح، نماز کی طرف چل کر آؤ، کامیابی کی طرف چل کر آؤ، اللہ تبارک و تعالی نے بندے کو یہ الفاظ سکھائے کہ جواب میں یہ کہو لا حول ولا قوة الا باللہ، کہ نماز کے لیے مجھے بلایا جا رہا ہے، کامیابی کی طرف مجھے بلایا جا رہا ہے، لیکن اس نماز کی طرف چل کر جانے کی طاقت، اس کامیابی کی طرف چل کر جانے کی طاقت، اور جو میں کام، جس مصروفیت، جس جگہ پر ہوں، اس جگہ سے نکل کر، اس کام کو چھوڑ کر، اس مصروفیت سے نکل کر نماز کی طرف جانا، اپنی حالت کو بدلنا، کامیابی کی طرف جانا، اپنے حالات کو بدلنے کی کوشش کرنا، یہ میرے اختیار میں نہیں، الا باللہ، اللہ تبارک و تعالی ہی کی اجازت سے ہو سکتا ہے. ایک نماز جو اللہ کی بندگی ہے، اس میں بھی ہم اللہ تبارک و تعالی ہی کے حول اور اسی کی قوت کے محتاج ہیں، اسی کی مدد اور نصرت کے محتاج ہیں. یہ وہ کلمات ہیں جو جہاں ہم اور آپ کو خود سپردگی سکھاتے ہیں، وہی یہ کلمات ہم اور آپ کو یہ بھی سکھاتے ہیں کہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالی سے کیسے مدد طلب کریں. یہ ایسی بات ہے جیسے آدمی سبب اختیار کرتا ہے تو سبب اختیار کرنے سے پہلے بھی، سبب کے ساتھ بھی، سبب کے بعد بھی سرنڈر کر دیتا ہے، خود کو اللہ کے حوالے کر دیتا ہے. یہ لا حول ولا قوة الا باللہ کے کلمات وہ کلمات ہیں کہ جہاں آپ کے پاس سبب بھی نہ ہو، وہاں بھی آپ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیں اور کہیں ہم نے خود کو تیرے حوالے کیا، اور ہمارے یہ حوالہ کرنا، تیرے حوالے
ہمارا اپنے آپ کو تیرے حوالے کرنا یہی ہمارا اور ہماری تدبیر ہے. اب تقدیر تیرے ہاتھ میں ہے, تو ہی ہماری تقدیر سنوار سکتا ہے. یہ خود سپرتگی ہماری تدبیر ہے, اور ہمارا ایمان و یقین یہ ہے کہ ہماری تقدیر تو ہی سنوار سکتا ہے. حاضرین گرامی, اس وقت دنیا جس وبا سے جوجھ رہی ہے, جس وبا کے زیر اثر پریشان ہے, ہر قسم کے مسائل پیدا ہو رہے ہیں, اقتصادی مسائل پیدا ہو رہے ہیں, معاشرتی مسائل پیدا ہو رہے ہیں, سماجی مسائل, مسائل کی الگ الگ صورتحال ہے, ان کا اندازہ بھی لگانا مشکل ہے. تعلیم متاثر ہے, کاروبار متاثر ہے, لوگوں کے اپنے دوسرے دیگر معاملات متاثر ہیں, معاشرتی معاشی ہر طرح کی پریشانیوں نے لوگوں کو گھیرے میں لیا ہوا. ان سب کا اندازہ ابھی لوگوں کو کما حقہ نہیں ہو پایا. یہ لاک ڈاؤن اٹھے گا, لوگ معمولات کی طرف لوٹ کر آئیں گے, تب جا کر کچھ اندازہ ہو پائے گا. ابھی وبا کے اثرات بھی ہمارے اپنے ملک میں گھٹتے نہیں, بڑھتے ہی جاتے نظر آ رہے ہیں. اور اس سب صورتحال کے علاج کے طور پر کوئی ایسی کامیاب نہ تدبیر نظر آتی ہے, نہ کوئی اچھی دوائی نظر آتی ہے جس کے ذریعے اس بیماری کا, اس وبا کا علاج کیا جائے. ایسے حالات میں پھر سے ایک مرتبہ یہی کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے رب ذو الجلال کے سامنے آئیں اور کہیں لا حول ولا قوت الا باللہ, کہ ہمارے ان حالات کو کوئی نہیں بدل سکتا, ہم میں سے کسی کے پاس یہ طاقت نہیں کہ ان کو سدھار سکے. تو ہی ہے جو ہمیں ہمارے ان حالات کو سنبھال سکتا ہے, سدھار سکتا ہے, ان مشکل حالات سے ہمیں نکال سکتا ہے, ہمارے مسائل کو حل کر سکتا ہے. میں نے جیسے کہا کہ یہ کلمات جہاں خود سپردگی کے کلمات ہیں, وہیں اللہ تعالیٰ سے مدد اور نصرت طلب کرنے کے کلمات ہیں. امام نووی رحمت اللہ علیہ نے ان الفاظ کی شرح کرتے ہوئے یہ بات لکھی ہے کہ یہ الفاظ جنت کا خزانہ اسی لیے کہے گئے ہیں کہ بندہ اس میں اپنا سب کچھ اللہ کے حوالے کر کے پھر اللہ ہی سے مدد کا طلبگار ہوتا ہے. اور یہی اصل میں بندگی کا کمال ہے کہ اپنا سب کچھ اللہ کے حوالے کر کے اللہ تبارک و تعالی ہی سے سب کچھ طلب کرنے کی بات کی جائے. یہ کیفیت جب پیدا ہوتی ہے تو بندگی کے کمال کو پہنچتا ہے, اور جب بندگی کے کمال کو پہنچتا ہے تو جنت بھی ملتی ہے, جنت کے خزانے بھی ملا کرتے ہیں. حاضرین گرامی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھلائی ہوئی اس دعا کے سبق کو ہم اور آپ کو یاد رکھنے کی ضرورت. سب سے پہلے نمبر پر ہم اور آپ اس ذکر کا, جہاں جہاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اہتمام کرنے کا حکم دیا ہے, کثرت سے اہتمام کریں. دوسرے نمبر پر اس کے معنی و مفہوم پہ غور کریں, اور اس کے معنی اور مفہوم کے اندر پائی جانے والی گہرائی, اللہ تعالیٰ کے حوالے خود کو کر دینا, خود کو کیا اپنی زندگی کے سارے معاملات کو, خیر و شر کے سارے معاملات کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دینا, یہ مفہوم سمجھ کر اپنے آپ کے اندر اس ایمان کو تازہ کریں جو اس مفہوم پر اپنی مضبوطی کے ساتھ قائم ہو, اپنی پوری طاقت کے ساتھ جمع ہوا ہو, اس ایمان کو اپنے اندر تازہ کریں. تیسرے نمبر پہ ہم اور آپ یہ کام کریں کہ ہم اس ایمان اور یقین کو جب اپنے دل و دماغ میں بٹھائیں تو پھر یہاں سے شکوہ شکایت کے دروازے بند ہو کر اللہ تعالیٰ کے فیصلوں سے رضا مندی, تقدیر کا فیصلہ سمجھ کر اسے منظور کر کے بندگی کے جو دروازے کھلتے ہیں وہ دروازے بھی اپنے آپ پہ کھولنے کی کوشش کریں. چوتھے نمبر پہ ہم اور آپ یہ بھی کریں کہ صرف حالات کے بگڑنے کی شکایت کرنے کے بجائے ہم اس بات کا ثبوت دیں, اچھے حالات میں تو نے بندگی کا حکم دیا تھا, لولی لگڑی ہم نے وہاں بھی کی تھی, آج بگڑے حالات میں بھی ہم تیری بندگی سے بے نیاز نہیں ہیں, ہم آج بھی تیری بندگی کرتے ہیں, اس لیے کہ ہم جانتے ہیں کہ ان حالات کو آج مسجدوں سے دور لے جا کر, آج ہمیں اپنے گھروں میں ایک طرح سے قید کر کے اگر تو آزما رہا ہے تو یہ تیری ہی آزمائش ہے, ہم وہاں بھی جیسی ہم سے ہو سکی لولی لنگڑی تیری عبادت کرتے رہیں گے, اس کا ثبوت دیں. اور سب سے عظیم جو پیغام ہم اور آپ کو اس سے لینا چاہیے وہ یہ کہ ہم سب کچھ اس کے حوالے کر کے یہ کہیں کہ دنیا جو کہے کہے, ان کے پاس سبب ہے کہ نہیں ہے, ان کے پاس تدبیر ہے کہ نہیں ہے, وہ جو اسباب اختیار کرتی ہے دنیا دار الاسباب ہے, ہم بھی ان کے ساتھ اسباب اختیار کریں گے, لیکن ہمارا سب سے بڑا کوئی اگر سبب ہے تو وہ یہ کہ ہم نے خود کو تیرے حوالے کر دیا, یہی ہماری تدبیر ہے کہ ہم نے تیرے حوالے خود کو کر دیا, تیرے حوالے سارے معاملات کو کر دیا ہے, اب تیری تقدیر کا انتظار ہے اس ایمان اور یقین کے ساتھ,
تو ہی سوارے گا بگڑی کو، تو ہی بنائے گا ہماری بگڑی کو، تو ہی ہمیں ان مشکل حالات سے نکالے گا۔ اس ایمان و یقین کے ساتھ اس مہینے کی جو عبادتیں ہم انجام دے رہے ہیں، ماہ رمضان کی جو عبادتیں ہیں، ان کو بھرپور طریقے سے انجام دینے کی کوشش کریں۔ ہمارے روزے میں ہم اللہ سے قریب، ہمارے اپنے قیام میں ہم اللہ سے قریب ہیں، اپنی جیب سے نکال کر صدقہ و خیرات کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے ہماری قربت ہے۔ ہم اور آپ قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، ہماری قربت ہے۔ ہماری اور آپ کی نمازیں اللہ تعالیٰ سے ہماری قربت ہے۔ ہمارا اور آپ کا ذکر و اذکار اللہ تعالیٰ سے قربت ہے۔ ماہ رمضان میں جو جو نیکی، جو جو عبادت کر رہے ہیں، اس عبادت میں ہم اللہ تعالیٰ سے قریب ہو رہے ہیں، تو اس قربت میں یہ لا حول ولا قوة الا باللہ کا جو معنی ہے، جو مفہوم ہے، یہ کیفیت بھی لائیں، یہ دعا بھی اپنی زندگی کے اندر لائیں، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے حالات سدھار دے۔ مجھے زیادہ کچھ نہیں کہنا، میں نے جسے کہا انتہائی عظیم دعا ہے، اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے الگ الگ مناسبتوں سے پڑھنے کا حکم دیا ہے۔ ہم اور آپ کو چاہیے کہ ہم اور آپ کثرت کے ساتھ اس دعا کا اہتمام بھی کریں، اور اس دعا پر ایمان کے، اس دعا کے معنی پر ایمان کے جو لازمی تقاضے ہیں، ان تقاضوں سے اپنی زندگی کو آباد رکھیں، اپنے دل و دماغ کو آباد رکھیں، اپنی صبح و شام کو آباد رکھیں، اپنے خوشی کے لمحات کو، اپنے مشکل لمحات کو آباد رکھیں، تو یہی ہماری تسلی کا بھی سامان ہے، یہی ہمارے اور آپ کی پریشانیوں میں ہمارے اور آپ کے لیے خوشخبری کی ابتدا ہے۔ اور ہمارا ایمان جب یہاں سے شروع ہو کر اللہ تعالیٰ سے متعلق حسن ظن تک پہنچے گا، تو اللہ تعالیٰ ہمارے حسن ظن کے مطابق ہمارے ساتھ بہتر سے بہتر معاملہ کرے گا۔ ہمیں پچھلے رمضان کی طرح اس ماہ رمضان کی بھی نعمتوں سے مالا مار کرے گا، ہمارے اجر میں کمی نہیں کرے گا، ان مشکل حالات سے بھی نکالے گا، اور پھر سے ہم سب کو جو نقصان اس بیماری یا اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہوا یا ہونے کا اندیشہ ہے، اس سے بھی اللہ تبارک و تعالی انشاءاللہ حفاظت ہماری کرے گا۔ اور اللہ نہ کرے اگر ہمارا نقصان ہو بھی رہا ہے، تو اس کا بدیل، اس کا آلٹرنیٹ، اس کا بہتر بدلہ اللہ تعالیٰ اس دنیا میں ہمیں فراہم کرے گا۔ ہم بندگی کے ان مفاہیم کو، بندگی کے ان معانی کو، بندگی کے ان تقاضوں کو سمجھ کر اپنے رمضان کی عبادتوں کو انجام دینے کی کوشش کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ماہ رمضان کی عبادتوں کی بھرپور توفیق ہم اور آپ کو عطا فرمائے۔ ہماری جو بھی عبادتیں ہیں، اپنے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ ان کو قبول فرما لے، اور جو جو آزمائش ہم پر سے گزر رہی ہے، اللہ تعالیٰ پہلے تو ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور دوسرے نمبر پہ جلد سے جلد اس سے چھٹکارا نصیب فرمائے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو کچھ نقصان اس سے ہو چکا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی بھرپائی کا غیب سے انتظام فرما دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ذریعے اللہ سے جڑنے کی ہم اور آپ کو توفیق عطا فرمائے، اور اس آزمائش میں اللہ تعالیٰ سے نزدیکیاں بڑھانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔